برداشت کرم بہ کم خاطر چھس برداشت کرم بہس یمن جموں کشمیر کے تشخص بحال کرنی برداشت کرم بہس تہند خاطر برداشت کرم بہس تہند بچن بچن ہند خاطر برداشت کرم مگر یہ نہ تہ مے سیت بہ کیا کر یہ نہ تہ مے سیت اگر تہ نری ور مٹت بہو دے اور دن کرکھا کرکھا نہ مجھے تہند سات ضرورت مجھے تہند سپورٹ ضرورت اس لیے مے کوئی فاصلہ خدا دی نجات ہم مٹ جائیں گے مر جائیں گے مگر جموں کشمیر جس تشخص چھ جموں کشمیر جس مسئلہ چھ اس طرح انہیں اڑوتی کے کیسے یہ چھ میں مسلم محمد سید سون قائد تم سے وصیت تم سے نصیحت کہ تم سو اکی تمنا یہ 18 جولائی 2014 تم سری نگر اس میں تقریر کر یم دو اس فاؤنڈیشن ڈے اس دنیا کشرو مے تو سیٹ ژتجی بہ کرانی کوشش یم دلدل مز تم چاہے زہر پیو تم کرے واریا کوشش یم سات تم بی جے پی اس تیات رلو ایم خاطر کی یشو مودی یشو واریا طاقت اگر امس سرکاری لالچ دما امس دب تر ہا سات اس ملاق ات یمن ورین بہ سرکار اس مز ات دتو فیصل لاگنے کی امس دب پاکستان اس کر کار با امس دب مسئلہ کشمیر کر ہا یا پاکی واش پائی سنس وقتس پر نارس مز اس ووٹ مگر چونکہ لکن ہیک نہیں سمجھے کہ یہ چھ سنی قربانی اگر مفتی صاحب بی جے پی سے کتھ رلو یہ اس بی جے پی یہ سنی قربانی جموں کشمیر مسئلہ حل کرنے خاطر آج سنا میں مودی لکھن چیٹ پاکستان اس ہے اس چھ پان میں ہمسائے اس سے پکو ٹھیک پور آج سنا پاکستان جنرل باجوا مانن یمن اس سچ کتھ بات خاطر تیار ایم مطلب ہو اس مفتی صاحب کی کتھ چھ یہ سو منان اس تی صحیح باقی یہ ونان سوری غلط مے ون بالا کوٹ گھن یا ابھینندن گھن ہندوستان تو پاکستان اخر کار کت بات کر یہ مجبوری ہمسائے مگر تک کت بات مز یوتھ جموں کشمیر لک شامل آت کت بات نیر نجی تک نیر نوصلہ آج یہ کیجول لیبر ڈیلی ویجر در در یہ شیٹ ساس کیجول لیبر کرے تمہ سات کرے اس کوشش اس کرن پروسس یہ ہسا کرو کنفرم مگر بہس تم ونان آج سے دپان جموں کشمیر کے ملازمن ہز بہس کرو 48 وری یہ شیٹ وہ نفر چھ گھان سرسے ہندوستان من رٹائر یہ چھ دپان 48 وری کرو رٹائر یہ چھ دپان ہریانہ من اس دپان نوکری صرف ہریانہ کے لکن یہ چھ دپان نسا نبر پتیرو یہ چھ دپان اگر ژے یہ مکان چھ یا تھی پراپرٹی ٹیکس تھو اگر ژے بدل کیا پراپرٹی چھ تچ پراپرٹی ٹیکس تو چھ ابھیان دن یعنی 37 مکلو نہ خالی 37 یا 35 تس سے تے خدا دی نجات واریا ظلم تو ستم اس جموں کشمیر کا لوکن نہیں کھڑا اس لیے میں نے بایو میں نے بزرگو میں ہمت تو تے تو ہی ہمت کیو